إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ بنی اسرائیل کی مشہور و معروف آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے پہلے تو اپنی عبادت کا حکم دیا، اور اپنی عبادت کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے والدین کے حقوق کی ادائیگی کی تلقین فرمائی. اللہ کی عبادت، اللہ کی توحید اور اللہ کی وحدانیت کے ساتھ، اور اس کے فوراً بعد ماں باپ اور والدین کے حقوق کی ادائیگی کا جو حکم دیا جا رہا ہے، اس کا سبب یہ ہے کہ اللہ ہمارا خالق ہے، لیکن دنیا میں ہمارے وجود کا ظاہری سبب ہمارے والدین ہیں، ہمارے ماں باپ ہیں. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے اپنی عبادت کے بعد بندوں پر سب سے زیادہ فرض اور واجب جو عمل ہے، وہ والدین کے ساتھ حسن سلوک اور والدین کی اطاعت و فرما برداری کو قرار دیا ہے. اور بنیادی طور پر اس آیت میں والدین کے حوالے سے پانچ باتوں کا حکم دیا گیا. پہلی بات، والدین کے ساتھ احسان. وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا، والدین کے ساتھ احسان کرو. احسان کس چیز میں؟ ہر چیز میں. ان کی اطاعت و فرما برداری میں احسان، ان کے ساتھ سلوک کرنے میں احسان، ان کو کھلانے پلانے میں احسان، ان کی دیکھ بھال اور ان کی نگہداشت میں احسان، ان کی طرف دیکھنے میں احسان، ان کے ساتھ مجلسوں میں بیٹھتے، ہر پہلو زندگی کے ہر شعبے میں اور ہر معاملے میں والدین کے ساتھ حسن سلوک کا حکم ہے. حتیٰ کہ اگر والدین کہیں غلط ہیں، کہیں غلطی کرتے ہیں، تو ان کی غلطی پر بھی آپ ویسا ریاکشن نہیں دکھا سکتے جیسا ریاکشن کہ آپ ایک عام انسان کی غلطی پر دکھاتے ہیں. وہ ان کی غلطی کے ساتھ بھی احسان کا معاملہ ہونا چاہیے، اور ان کی غلطی کو بھی احسان کے ساتھ نظر انداز کرنا چاہیے. کہا کہ وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. پہلی بات، والدین کے ساتھ احسان. اور دوسری بات، اس آیت میں کہا کہ بڑھاپا، والدین اگر بڑھاپے کو پہنچ چکے ہیں، دونوں یا دونوں میں سے ایک، کہا کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک تو زندگی کے سارے مرحلوں میں ہونا ہے، لیکن خاص طور پر جب وہ بوڑھے ہو جائیں، بڑھاپے کے مرحلے میں پہنچ جائیں، بستر کے ہو جائیں، تمہاری خدمت کے محتاج ہو جائیں، تو ماں باپ کو بوجھ نہ سمجھو. بڑھاپے میں وہ تمہاری اطاعت و فرما برداری اور تمہاری خدمت کے سب سے زیادہ مستحق ہیں. ان کی طبیعت میں چڑچڑاہٹ ہوگی، ان کے مزاج میں کچھ ٹیڑھا پن آئے گا جو عمر کا تقاضا ہے، اسے برداشت کر کے چلنا تمہاری ذمہ داری ہے. ہوشیار کے ماں باپ کو جھڑکنا مت، ماں باپ کو اف تک کہنا مت،
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. تیسری بات وقل لهما قولا كريما. ما باپ کے ساتھ حسن گفتار, گفتگو میں, بات چیت میں, زبان کا استعمال ان کے ساتھ, ماں باپ کے ساتھ ہمیشہ ادب و احترام کی گفتگو کرنا, زور سے بات کرنا, اپنی آواز کو ماں باپ کی آواز سے بلند کرنا, چیخنا, چلانا, ان کے سامنے غصہ کرنا, اس کی قطعاً اجازت نہیں ہے. کہا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا, ماں باپ سے ہمیشہ ادب و احترام کی گفتگو کیا کرو. اس کے بعد چوتھی تعلیم تواضع, عاجزی اور انکساری. کہا کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ زندگی میں ہمیشہ عاجز بن کر رہو, تمہارے رویے سے, تمہارے سلوک سے انہیں عاجزی دکھنی چاہیے, تواضع دکھنا چاہیے. غرور, انانیت, تکبر, یہ سب ماں باپ کے سامنے ناقابل برداشت ہے اور اخلاق سے گری, وہ تو کہیں بھی ہو اخلاق سے گری بھی حرکت ہے, لیکن اگر ماں باپ کے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہو تو یہ بد اخلاقی کی آخری حد ہے. اور پانچویں بات کہا کہ اولاد ہونے کی حیثیت سے تمہارے لیے ضروری ہے کہ اپنے ماں باپ کے احسانات کو یاد رکھ کر ہمیشہ ان کے حق میں دعا کرتے رہو. کہا وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا, کہا کہ یہ دعا کرتے رہو کہ پروردگارہ میرے ماں باپ پہ ویسے ہی رحمت نازل فرما, ویسے ہی رحم فرما جیسا انہوں نے بچپن میں میری تربیت فرمائی. کہا کہ اپنے بچپن کو فراموش نہ کر, آج تم جوان ہو, تندرست ہو, توانا ہو, اس مرحلے تک تمہیں اللہ کی مدد سے کس نے پہنچایا؟ تمہارے ماں باپ نے. اپنے بچپن کو فراموش نہ کرو. جب تم ایک ایک چیز کے لیے ماں باپ کے محتاج تھے, خود کھا نہیں سکتے تھے وہ کھلاتے تھے, خود پی نہیں سکتے تھے وہ پلاتے تھے, خود پہن نہیں سکتے تھے وہ پہناتے تھے, خود نہا نہیں سکتے تھے وہ نہلاتے تھے, خود قضائے حاجت سے فارغ نہیں ہو سکتے تھے وہ فارغ کرواتے تھے, خود صاف نہیں ہوتے تھے وہ صاف کرواتے تھے. قدم قدم پر ماں باپ کے تم محتاج رہے اور ماں باپ نے بھی تمہاری اس خدمت کو بوجھ نہیں سمجھا, پوری محبت سے, پوری شفقت سے تمہارے ماں باپ نے تمہاری یہ خدمت کی. تو لہٰذا اپنے بچپن کو فراموش نہ کرو, بچپن کو نہ بھولو. بچپن میں ماں باپ نے تم پر جو احسانات کیے ہیں, ماں باپ کے ان احسانات کو یاد رکھ کر ان کے حق میں رحمت کی دعا کرتے رہو کہ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. حضرات, زندگی میں ہم اور ہم سب پر, آپ سب پر, کسی بھی انسان پر اللہ اور اس کے رسول کے بعد سب سے زیادہ احسان اگر کسی کا ہے اور ہوتا ہے تو ہمارے ماں باپ ہوتے ہیں. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی شکر گزاری کے بعد کہا کہ میری شکر گزاری سب سے پہلے اور میری شکر گزاری کے بعد تم سب لوگوں پر سب سے زیادہ جن کی شکر گزاری واجب ہے وہ تمہارے ماں باپ ہیں. انشکر لی ولی والدائک, ہم نے انسان کو وصیت کی, انسان کو نصیحت کی کہ پہلے اے انسان میرا شکر گزار بن, اور ولی والدائک, اور میری شکر گزاری کے بعد اپنے ماں باپ اور اپنے والدین کا شکر گزار بن. اس لیے ماں باپ کی اطاعت و فرما برداری کو احادیث میں افضل ترین عمل, افضل ترین نیکی قرار دیا ہے. کم سے کم عمل کر کے آپ عظیم اجر و ثواب کے مستحق بننا چاہتے ہیں تو ماں باپ کی اطاعت و فرما برداری میں یہ راز مضمر ہے کہ اپنی اطاعت سے ماں باپ کو خوش کر لو, یہ افضل ترین نیکی ہے. پیارے نبی سے پوچھا گیا ایو الاعمال افضل, اے اللہ کے نبی سب سے افضل نیکی کون سی ہے, سب سے افضل عمل کون سا ہے؟ آپ نے کہا الصلاۃ لاول وقتها, نماز کو اس کے اول وقت میں پڑھنا. سائل نے کہا کہ اس کے بعد کون سا عمل ہے اللہ کے نبی؟ قال بر الوالدین, کہا کہ نماز کے بعد سب سے افضل نیکی اور سب سے افضل عمل کوئی ہے تو وہ ماں باپ کی اطاعت ہے, ماں باپ کی فرما برداری ہے. حضرات, جنت کا شارٹ کٹ راستہ اگر آپ چاہتے ہیں وہ ماں باپ کی اطاعت و فرما برداری ہے. نیکیاں بہت ہیں, اعمال صالحہ بہت ہیں, جنت میں لے جانے والے اعمال بہت ہیں. آپ چاہتے ہیں کہ جنت کا یہ لمبا راستہ, یہ طویل راستہ آپ کے حق میں مختصر سے مختصر ہو جائے اور شارٹ کٹ راستے سے آپ جنت الفردوس کے حقدار بن جائیں تو ماں باپ کی اطاعت و فرما برداری توحید کے بعد دخول جنت کا سب سے شارٹ کٹ راستہ ہے. اور خصوصاً خصوصاً اگر ماں باپ بوڑھے ہو کر ہماری خدمت کے موقع
محتاج ہو چکے ہو تب اللہ کی رضا مندی کی منزل بھی ہم سے بہت قریب ہوگی اگر ماں باپ کو ہم نے خوش رکھا اور ماں باپ کو ہم نے راضی رکھا. پیارے نبی نے فرمایا رضا الرب فی رضا الوالدین وسخط الرب فی سخط الوالدین. اللہ کی رضا مندی ماں باپ کی رضا مندی میں ہے, اللہ کی ناراضگی ماں باپ کی ناراضگی میں ہے. جس سے اس کے ماں باپ راضی ہیں اس سے اس کا رب بھی راضی ہے, اور جس شخص سے اس کے ماں باپ ناراض ہیں اس کا رب بھی اس سے ناراض ہے. ایک حدیث میں آپ نے فرمایا رغم انفہ رغم انفہ رغم انفہ, نامراد ہے وہ شخص, ناکام ہے وہ شخص. پوچھا گیا اللہ کے نبی کون ہے یہ نامراد شخص, کون ہے یہ ناکام شخص؟ کہا وہ شخص کہ جو ماں باپ کو بڑھاپے میں پائے, یا ماں باپ میں سے کسی ایک کو بھی بڑھاپے میں پائے, اور بڑھاپے میں ماں باپ کو پا کر بھی ان کی خدمت کر کے جنت کا مستحق نہ بنے. پتا چلا کہ بڑھاپے میں ماں باپ کی خدمت یہ دخول جنت کا سب سے مؤثر ذریعہ ہے, بہت بڑی نیکی ہے جو ہم سب کو آپ سب کو جنت الفردوس تک لے جاتی ہے. اسی لیے حضرات زندگی میں مجھ پر آپ پر ہم سب پر ضروری ہے ماں باپ کے حقوق کا لحاظ رکھیں. ماں باپ کی اطاعت سب سے بڑا حق, اطاعت و فرما برداری, ان کی معصیت سے بچنا, جہاں تک ہو سکے وہ جو کہہ رہے ہیں اس پر عمل کرنا ہر بھلی بات میں ہر اچھی بات میں. ہاں غلط بات کا حکم دیتے ہیں تو نہیں, ہر اچھی بات میں ہر بھلی بات میں ماں باپ کی بات کو اپنی بات میں مقدم رکھنا, ان کی مرضی کو اپنی مرضی پہ مقدم رکھنا, ان کی چاہت کو اپنی چاہت پہ مقدم رکھنا, یہ ماں باپ کا ایک بنیادی حق ہے. اور اطاعت و فرما برداری کے بعد ماں باپ کی خدمت, جیسا کہ ابھی ہم نے شروع میں کہا ماں باپ کی خدمت, خصوصاً اس وقت جب وہ خدمت کے محتاج ہو جائیں, بستر کے جب ہو جاتے ہیں, جب بستر کے ہو جاتے ہیں ماں باپ تو پھر سے وہ جس طرح بچپن میں انہوں نے ہماری خدمت کی تھی آج اس خدمت کے محتاج وہ ہو جاتے ہیں. خود کھا نہیں سکتے ہمیں کھلانا پڑے گا, خود پی نہیں سکتے ہمیں پلانا پڑے گا, خود نہا نہیں سکتے ہمیں نہلانا پڑے گا, خود پہن نہیں سکتے ہمیں پہنانا پڑے گا, خود فارغ نہیں ہو سکتے ہمیں فارغ کروانا پڑے گا. بچپن میں انہوں نے ہمارے ساتھ جو جو خدمت کی, جو جو معاملہ کیا, آج ان تمام خدمتوں کے وہ محتاج ہو گئے ہیں. تو پھر ان کی خدمت کو سعادت سمجھنا, ایک تو خدمت کرنا, ایک ہوتا ہے کہ بات دل ناخواستہ نہ چاہتے ہوئے دل کی ناگواری سے کرنا, نہیں نہیں, سعادت مند اولاد وہ ہے, قابل فخر اولاد وہ ہے, نیک صالح فرما بردار اولاد وہ ہے جو ماں باپ کی ان ساری خدمتوں کو بوجھ نہیں سعادت سمجھ کے کرے, اور یہ آرزو کرے کہ یہ خدمت کا سلسلہ طویل سے طویل تر ہو, دراز سے دراز تر ہو, تاکہ میرے گھر میں روزینہ اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی رہیں. تو ماں باپ کی خدمت. اسی طرح سے حضرات ماں باپ پہ خرچ کرنا, ہمارے خرچ کے سب سے زیادہ مستحق ہمارے ماں باپ ہیں. سورہ بقرہ پڑھی, اللہ نے کہا یسألونک ماذا ينفقون قل ما انفقتم من خیر فللوالدین والاقربین والیتامی والمساکین وابن السبیل. کہا کہ پوچھتے ہیں کہ ماں کیا خرچ کریں, کسے دیں, کتنا خرچ کریں؟ اے پیغمبر ان سے کہہ دو کہ جو بھی مال خرچ کرو تو اس کے سب سے زیادہ مستحق تمہارے ماں باپ ہیں. فللوالدین, بیوی بچے تو ہیں ہی, کہا کہ ماں باپ, پھر اس کے بعد رشتہ دار, پھر یتیم, پھر مساکین. ہمارے خرچ کے سب سے زیادہ مستحق ہمارے ماں باپ ہیں. اور ماں باپ کا ایک حق یہ ہے کہ ماں باپ کی بدنامی کا سبب نہ بنے, ہم زندگی میں ماں باپ کو نہ بدنام کریں نہ بدنامی کا سبب بنے. انہوں نے اور ہمارے آبا و اجداد نے جو زندگی میں نام کمایا ہے ان کے نام نیک کو باقی رکھنے کی کوشش کریں. ہمارے کسی بھی رویے سے, ہمارے کسی بھی سلوک سے ماں باپ کی بدنامی نہیں ہونی چاہیے. پیارے نبی نے فرمایا من الکبائر شتم الرجل والدیک, کہا کہ کبیرہ گناہ ہے کہ آدمی اپنے ماں باپ کو گالی دے. صحابہ کو تعجب ہوا وَهَلْ يَسُبُّ الرَّجُلُ أَبَاهُ, کہا کہ اللہ کے نبی کون اپنے ماں باپ کو گالی دے گا؟ پیارے نبی نے کہا ڈائریکٹ گالی تو نہیں دیتے ہو, انڈائریکٹ گالی دیتے ہو. کہا کہ تم کسی کے باپ کو گالی دیتے ہو, وہ جواب میں تمہارے باپ کو گالی دیتا ہے. تم کسی کی ماں کو گالی دیتے ہو, وہ جواب میں تمہاری ماں کو گالی دیتا ہے. اس طرح انڈائریکٹ اپنے ماں باپ کو گالی سنانے اور گالی کھلوانے کے مستحق تم بنے, اور یہ کبیرہ گناہ ہے.
اسی لیے کہا اپنے ماں باپ کی بدنامی کا سبب نہیں بننا چاہیے اور ہمیشہ ہمیشہ ہر وقت جب بھی دعا کے لیے ہمارے ہاتھ اٹھیں اپنے ماں باپ کے حق میں دعا کیے بغیر ہاتھ نیچے نہیں چھوڑنے چاہیے ہاتھ نیچے نہیں چھوڑنے چاہیے ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب اے اللہ جس دن حساب کی گھڑی قائم ہوگی میرے مجھے معاف فرما دے میرے ماں باپ کو معاف فرما دے اور تمام اہل ایمان کو معاف فرما دے انبیاء و رسول علیہم الصلاۃ والسلام کی سنت تھی دعاؤں میں وہ ہمیشہ اپنے ماں باپ کو یاد رکھا کرتے تھے حضرات یہ حقوق جو والدین کے ہم سب پر عائد ہوتے ہیں یہ حقوق اور واجبات اور فرائض جو والدین کے ہم سب پر واجب ہوتے ہیں یہ حقوق اتنے اہم ہیں دین اور مذہب کا اختلاف بھی ان حقوق کی ادائیگی میں رکاوٹ نہیں بنتا ماں باپ کافر بھی کیوں نہ ہو ماں باپ مشرک بھی کیوں نہ ہو ماں باپ غیر مسلم بھی کیوں نہ ہو قرآن کہتا ہے کہ تمہارے ماں غیر مسلم ماں باپ بھی ہر اچھی بات میں ویسے ہی اطاعت و فرما برداری کا حق رکھتے ہیں ویسے ہی حسن سلوک کا حق رکھتے ہیں ویسے ہی خدمت کا حق رکھتے ہیں ویسے ہی خرچ اور انفاق کا حق رکھتے ہیں جیسے تمہارے مسلم ماں باپ حق رکھتے ہیں دین اور مذہب کا اختلاف بھی ماں باپ کے حقوق کی ادائیگی میں رکاوٹ نہیں بنتا اور دوسری بات یہ حقوق ایسے حقوق ہیں زندگی بھر ہم یہ حقوق ادا کرتے رہیں آخری میں ہمیں اعتراف کرنا پڑے گا کہ سچ تو حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا پوری خدمت کر کے پوری اطاعت کر کے پوری فرما برداری کر کے بھی سعادت مند اولاد کو یہ احساس رہتا ہے کہ میرے ماں باپ کے احسانات مجھ پر اتنے عظیم ہیں کہ حق تو میں نے ادا کرنے کی کوشش کی لیکن حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا ابن عمر رضی اللہ عنہما کے پاس ایک شخص ابن عمر رضی اللہ عنہ طواف کر رہے تھے بیت اللہ کا انہوں نے دیکھا ایک شخص ایک بڑھیا کو اپنی پیٹ پہ اٹھائے ہوئے ہے اور اس نے آ کے ابن عمر رضی اللہ عنہما سے کہا ابن عمر ایک سوال ہے کہا کیا سوال ہے کہا کہ دیکھو یہ جو پیٹ پہ ہے یہ بڑھیا یہ میری بوڑھی ماں ہے کہا کہ ابن عمر یقین کیجئے میں نے مناسی کے عمرہ پورے کے پورے اسی طرح سے ماں کو پیٹ پہ اٹھائے ادا کیے ہیں ماں کو پیٹ پہ اٹھائے خانہ کعبہ کے ساتھ چکر لگائے ہیں ماں کو پیٹ پہ اٹھائے صفا مروہ کی اتنی بڑی سعی کیے یہ سب کتنے بڑے کام ہیں آدمی تنہا چلتے چلتے تھک جاتا ہے یہ فرما بردار اولاد بوڑھی ماں کو پیٹ پہ اٹھائے ہوئے بیت اللہ کا طواف کیا ہے بیت اللہ کے ساتھ چکر لگائے ہیں صفا مروہ کی سعی کی ہے اور مناسک ادا کیے کہا پوچھنا یہ ہے ابن عمر میں نے یہ جو اعمال کیے ہیں اپنی بوڑھی ماں کو پیٹ پہ اٹھا کے کیا بیٹا ہونے کے حیثیت سے میری ماں کے جو حقوق اور فرائض مجھ پہ عائد ہوتے ہیں اس مشکل کام کی ادائیگی کے بعد کیا آج میں اپنا فرض ادا کر چکا بیٹا ہونے کے حیثیت سے ماں کا حق کیا آج مجھ سے ادا ہو گیا کیا ابن عمر رضی اللہ عنہما نے کہا زندگی کے حقوق کی ادائیگی کی کیا بات کرتے ہو تم نے یہ سب اعمال کر کے تمہاری ولادت اور ڈلیوری کے موقع پر کراہتے ہوئے درد سے ایک آہ جو نکالی تھی اس ایک آہ کا حق بھی ادا نہیں ہوا یہ ماں باپ کا رتبہ ہے یہ ماں باپ کا درجہ ہے یہاں حقوق ادا کر کے بھی ماننا پڑتا ہے کہ ہم نے کوتاہی کی ہے ہم مقصر ہیں اور ہم نے ان کے کما حق ان کے حقوق کی ادائیگی ہم سے نہ ہو سکی ہے اور یہ سلسلہ ماں باپ کے حقوق کا حضرات ایسا نہیں کہ صرف زندگی کی حد تک ماں باپ کے حقوق کی جب بات آتی ہے دنیا سے ان کے رخصت ہو جانے کے بعد بھی دنیا سے ان کے چلے جانے کے بعد بھی ان کے حقوق ہم سے متعلق ہوتے ہیں وہ زندہ ہو یا وہ وفات پا چکے ہو وہ ہمارے گھر میں ہو یا وہ قبر میں سو رہے ہو بہر صورت ان کے حقوق ہم پر اولاد ہونے کی حیثیت سے بہت ساری باتوں کا ہم سے تقاضا کر دے ایک صحابی آئے آ کے کہا اے اللہ کے نبی میرے ماں باپ کی اطاعت و فرما برداری زندگی میں نے ان کی اطاعت و فرما برداری کر لی ہے وفات پا چکے ہیں اب وفات پانے کے بعد بھی ان کے کوئی حقوق مجھ پہ واجب ہیں کیا
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا پانچ حقوق، کہا کہ ہاں پانچ باتیں، پانچ باتوں کی تعلیم آپ نے دی جو ہر اولاد کو چاہیے کہ اپنے وفات شدہ ماں باپ کے حوالے سے ان باتوں کا خیال رکھے۔ کہا پہلی چیز ہمیشہ ان کو دعا میں یاد رکھنا، ان کے حق میں دعا کرنا، جب بھی دست دعا اٹھے اللہ سے مانگنے کے لیے، جہاں ہم اپنے لیے مانگتے ہیں اپنے ماں باپ کے لیے مانگے، ان کی برزخی زندگی کے لیے، ان کی قبر کی زندگی کے لیے، ان کے سفر آخرت کے لیے، ان کے حساب و کتاب کے لیے، ہمیشہ آسانی کے لیے دعا کرنا۔ کہا دعا، پھر کہا استغفار، والاستغفار لہما، استغفار دعا میں آ گیا، لیکن خاص طور پر جس دعا کی ضرورت ہوتی وہ دعائے مغفرت ہے، اور دعائے مغفرت کوئی بھی کرے وہ فائدہ پہنچائے گی، لیکن سب سے زیادہ جن کی دعائے مغفرت فائدہ پہنچاتی ہے وہ ہے اولاد۔ اولاد جس خلوص سے مغفرت کی دعا کرے گی، اولاد جس طرح سے تڑپ کر دعا کرے گی، اولاد جس درد سے دعا کرے گی دوسرے اس درد سے نہیں کرتے۔ اس لیے ماں باپ کو قبر کی برزخ کی زندگی میں سب سے زیادہ اولاد کا استغفار جو ہے فائدہ پہنچاتا ہے۔ کہا الاستغفار لہما، وفات کے بعد تمہارے ماں باپ کا دوسرا واجب ہونے والا حق کہ ماں باپ کے حق میں استغفار کرو۔ اور تیسرا کہا کہ انہوں نے زندگی میں یا موت کے وقت تمہیں جو وصیت کر گئے ہیں وہ، ان وصیتوں کو پورا کرنا، ان اس عہد و پیمان کا لحاظ رکھنا اور ان کی وصیتوں کو پورا کرنا۔ اور کہا چوتھا حق، کہا کہ اکرام و صدیقہما، تمہارے والدین تمہارے ماں باپ کے جو دوست و احباب ہیں، والدین کے وفات کے بعد اپنے والدین کے دوست و احباب کے ساتھ حسن سلوک کرنا، ان کی عزت کرنا، ان کو ہدیہ دینا۔ دیکھو کہ ماں کی سہیلیاں کون تھیں، ماں کی کن سے بنتی تھی، ماں کے ساتھ کن کا گہرا رشتہ تھا، ان کو چاہنے والی ماں کن کو چاہتی تھی، جاؤ ان سے محبت کرو، ان کو اپناؤ، ان کو ہدیہ دو۔ اور دیکھو کہ باپ کے دوست کون تھے جن سے مل کر تمہارا باپ خوش ہوتا تھا، ان کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ اور پانچواں حق کہا وصلۃ الرحم الذی لا توصل الا بهما، کہ دونوں طرفین سے ماں باپ سے جڑنے والی رشتہ داری کا لحاظ رکھنا۔ ماں سے جڑنے والے رشتہ دار ننیال، اور باپ سے جو رشتہ داری ددیال، ننیالی اور ددیالی رشتوں کا زندگی میں ہمیشہ لحاظ رکھنا۔ یہ والدین کے دنیا سے رخصت ہو جانے کے بعد ان کے ساتھ حسن سلوک کا اعلیٰ ترین مظہر ہے۔ حضرات سچ کہیں، کامیابی دنیا کی ہو کیا آخرت کی، کامیابی کا مختصر سے مختصر راستہ اگر چاہتے ہو تو یہ ماں باپ کی اطاعت و فرما برداری۔ سعادت مندی دنیا ہو کہ آخرت کی، دنیا اور آخرت کی سعادت مندی مختصر سے مختصر عمل کے ذریعے حاصل کرنا چاہتے ہو، یہ ماں باپ کی اطاعت و فرما برداری ہے۔ رتبے مرتبے اعلیٰ درجے، دنیا اور آخرت میں اعلیٰ درجے اور اعلیٰ رتبے اور اعلیٰ مراتب کے حقدار بننا چاہتے ہو تو اس کا سب سے مؤثر ذریعہ ماں باپ کی اطاعت و فرما برداری ہے، ماں باپ کی اطاعت و فرما برداری ہے۔ ہم بارہا خطبوں میں حوالہ دیتے ہیں، ویسے قرنی رحمت اللہ علیہ، کتنی بڑی شخصیت، مستجاب الدعوات ہو گئے تھے، ان کی ہر دعا قبول ہوتی تھی، ان کی کوئی دعا ریجیکٹ نہیں ہوتی تھی۔ کیسے ملا ویسے قرنی کو یہ درجہ؟ ماں کی خدمت کی وجہ سے۔ بوڑھی ماں تھی، بیمار ماں تھی، جو بستر پہ تھی، ماں کی خدمت کی وجہ سے انہوں نے اتنی بڑی قربانی دی کہ مدینہ سفر نہیں کیا، پیارے نبی سے ملاقات نہ ہوئی، صحابی نہ بن سکے، صحابی نہ بن سکے۔ کس لیے؟ چاہتے تھے کہ صحابی بنیں، چاہتے تھے کہ مدینہ جائیں، مگر مدینہ جائیں تو یہاں یمن میں ماں کی خدمت کون کرے؟ ماں کی خدمت میں مصروف رہے، پیارے نبی کا انتقال ہو گیا تو صحابی بننے کے شرف سے تو محروم ہو گئے، لیکن اللہ کے نزدیک ان کا یہ جذبہ خدمت اور ماں کی یہ اطاعت و فرما برداری کا جذبہ یوں مقبول ہوا کہ وہ مستجاب الدعوات ہو گئے، اور پیارے نبی کی زندگی میں پیارے نبی کے پاس، ان کے پاس آسمان سے وحی آئی تھی، اور آپ نے صحابہ کی ایک مجلس میں اویس قرنی کا تذکرہ فرمایا تھا۔ لوگوں، یمن میں ایک شخصیت ہے، اویس اس کا نام ہے، وہ اپنی ماں کے بڑے فرما بردار ہیں، اور اویس کو برس کی بیماری تھی جو سفید چمڑی ہو جاتی ہے، ناقابل علاج مرض ہے یہ،
لا یہ عام طور پہ شفا یابی نہیں ہوتی ہے اس مرض سے، لیکن چونکہ وہ مستجاب الدعوات ہو گئے تھے، انہوں نے اللہ سے دعا کی، اللہ نے دعا کے ذریعے سے انہیں شفا دے دی. اور آپ کو معلوم ہے کہ وفات نبوی کے بعد حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ یمن سے آنے والے حاجیوں کے قافلے میں جا کے ڈھونڈتے تھے، افیکم اویس افیکم اویس، تم میں اویس نام کے کوئی صاحب ہیں گیا، تم میں اویس نام کے کوئی صاحب ہیں گیا. بالآخر عہد فاروقی میں ایک سال اویس قرنی حج پہ آ ہی گئے. عمر بن خطاب معمول کے مطابق یمنی حاجیوں کے قافلے میں گئے، کافیکم اویس، لوگوں نے کہا وہ شخصیت ہے. حضرت عمر گئے اور جا کر ان سے ملاقات کی، اور ملاقات کر کے انہوں نے پیارے نبی نے ان کے سلسلے میں جو بشارتیں سنائی وہ سنا کر کہا، اویس میرے حق میں ذرا دعا کر دو. عمر بن خطاب دعا کی درخواست کریں، کیوں؟ پیارے نبی نے فرمایا تھا کہ چونکہ وہ مستجاب الدعوات ہیں، ماں کی خدمت کی وجہ سے آپ نے فرمایا تھا کہ اگر تم میں سے کسی کی ملاقات ان سے ہو جائے ان سے دعا لے لینا. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جیسی ہستی اور ان کی شخصیت، خلیفہ دوم خلیفہ ثانی، وہ ایسے قرنی سے جا کے دعا کی درخواست کرتے ہیں جو کہ تابعین کے رتبے میں آتے ہیں. یہ تابعی رہ کر صحابی تابعی سے دعا کی درخواست کرے، اور صحابی بھی کوئی معمولی صحابی نہیں، طبقہ صحابہ میں جس کا دوسرا نام ہے اور جس کے بارے میں پیارے نبی نے کہا تھا اگر میرے بعد نبوت کا سلسلہ جاری رہتا تو عمر نبی ہوتے. ایسے صحابی جا کے ایک تابعی سے دعا کی درخواست کریں، یہ رتبہ کیسے ملا، یہ درجہ کیسے ملا؟ یہ رتبہ ملا ماں کی اطاعت سے، ماں کی فرما برداری سے. حضرات، زندگی کی مشکلات، زندگی کے الجھنیں، زندگی کے پرابلمز، زندگی کی مصیبتیں جن میں ہم مبتلا ہوتے ہیں، ہم زندگی کے پرابلمز کا بہت سارا سلوشن ڈھونڈتے ہیں کہ فلاں پرابلم سے کیسے نکلیں، فلاں الجھن سے کیسے نکلیں، فلاں مصیبت سے کیسے نکلیں. شریعت کہتی ہے کہ تمہاری زندگی کی جتنی الجھنیں ہیں، پریشانیاں ہیں، آفتیں ہیں، بلائیں ہیں، مصیبتیں ہیں، ان سے نکالنے والا افضل ترین عمل تمہارے ماں باپ کی رضامندی ہے اور تمہارے ماں باپ کی دعائیں ہیں. ماں باپ کی خدمت کر کہ ان کی دعائیں لے لو، یہ چیز تمہیں ہر مصیبت سے نکالے گی. وہ حدیث جو ہم بار بار پڑھتے ہیں، بار بار سنتے ہیں، لیکن واللہ یہ حدیث بہت غور کرنے کی ہے. بنو اسرائیل کے تین اشخاص جو غار میں جا کے چھپے اور بارش سے بچنے کے لیے، اور غار کے دہانے پہ چٹان آ کے بیٹھ گئی، انہیں لگا کہ اب ہم مر گئے، چٹان ہٹانے کی سکت نہیں، بھوکے پیاسے اسی غار کے اندر ہم دفن ہو جائیں گے. پھر خیال آیا کہ نہیں، اپنی زندگی کی بڑی سے بڑی نیکی کو یاد کر کے دعا کریں گے. تو آپ کو معلوم ہے تینوں نے ایک ایک عمل کو یاد کر کے دعا کی. ایک کی دعا پہ چٹان ذرا ہٹی، دوسرے کی دعا پہ اور ہٹی، تیسرے کی دعا پہ بری طرح سے ہٹ گئی، بچ گئے، نکل گئے. تو اس میں سے ایک نے کیا کہا تھا؟ کہا تھا اللہ تو جانتا ہے میرا معمول تھا، میں جب بکریوں کو چرا کے چراگاہ سے واپس لے کے آتا تھا، روزینہ کا میرا معمول تھا، پہلے میرے ماں باپ کو دودھ پلاتا تھا میں، اس کے بعد اپنے بیوی بچوں کو پلاتا تھا میں. پروردگارہ تو جانتا ہے ایک دن چراگاہ سے لوٹنے میں مجھ سے تاخیر ہو گئی، گھر آیا تو میرے ماں باپ سو چکے تھے، میں دودھ کا پیالہ لیے ان کے سرانے کھڑا رہا، دودھ کا پیالہ لیے ان کے سرانے کھڑا رہا، اور میں انہیں جگانا بھی نہیں چاہ رہا تھا کہ ان کے نیند اور آرام میں خلل ہوگا، میں چاہ رہا تھا کہ وہ خود جاگیں. اے اللہ تو جانتا ہے کہ میرے بچے بھوک سے بل بلا کر میرے قدموں کے پاس رو رہے تھے، میں نے میرے ماں باپ کو پلانے سے پہلے بچوں کو پلانا مناسب نہیں سمجھا. اے اللہ آج کی رات بھی میں نے میرے ماں باپ کو پلانے سے پہلے بچوں کو پلانا مناسب نہیں سمجھا، میں دودھ کا پیالہ لیے سرانے کھڑا رہا، بچے بھوک سے بلک بلک کر روتے رہے، یہاں تک کہ فجر ہو گئی. فجر میں جب وہ از خود جاگے تب میں نے پہلے اپنے ماں باپ کو پلایا اور پھر اپنے روتے بلکتے بچوں کو پلایا تھا. پروردگارہ اگر یہ میری نیکی تیرے نزدیک مقبول اور منظور ہوئی ہے تو اس نیکی کے وسیلے سے دعا کرتا ہوں کہ آج اس مشکل سے ہمیں نجات دے دے. اس دعا پر چٹان ہٹ گئی، اس دعا پر چٹان ہٹ گئی. کتنی بڑی چیز ہے. تو ماں باپ کی اطاعت، ماں باپ کی فرما برداری، ان کے جذبات کا لحاظ رکھنا، ان کی خدمت کرنا زندگی کی ہر الجھن اور زندگی کی ہر پریشانی سے نکالنے والا عمل ہے. پیارے نبی صلوات اللہ وسلم علیہ فرماتے ہیں ایک مرتبہ میں جنت میں داخل ہوا، اور ایک دوسری روایت سے پتہ چلتا ہے کہ خواب کا مشاہدہ تھا، اور نبی کا خواب بھی وحی ہے، نبی کا خواب بھی سچا ہوتا ہے. کہا کہ جنت میں داخل ہوا
تو ایک شخص کی تلاوت کی آواز سنائی دے لگی، قرآن پڑھ رہی ہے کوئی شخصیت، میں نے پوچھا یہ کس کی آواز ہے؟ کہا آپ سے بتایا گیا یہ حارثہ بن نعمان کی آواز ہے، حارثہ بن نعمان کی آواز ہے، صحابی ہیں یہ. کہا پیارے نبی نے کہا کذالکم البر کذالکم البر، کہا کہ ماں باپ کی اطاعت و فرما برداری کا بدلہ ایسے ہی ملا کرتا ہے، ماں باپ کی اطاعت و فرما برداری کا بدلہ ایسے ہی ملا کرتا ہے. کہ اللہ اکبر، وہ دنیا میں ہے اور پیارے نبی کو خواب میں دکھایا جا رہا ہے کہ وہ جنت الفردوس میں پہنچ کر قرآن مجید کی تلاوت کر رہے ہیں، اور پیارے نبی نے کہا یہ سعادت ماں باپ کی اطاعت و فرما برداری سے ملتی ہے. راوی حدیث ان کے بارے میں کہتے ہیں وَكَانَ بَرَّمْ بِأُمِّهِ، حارثہ بن نعمان ایک ایسے صحابی تھے جو اپنی ماں کے بڑے ہی مطیع و فرما بردار تھے. حضرات، ماں باپ کا زندگی میں لحاظ رکھو، احترام کرو، خیال رکھو، خصوصاً ماں باپ دونوں احترام کے مستحق ہیں، لیکن شریعت کہتی ہے باپ سے زیادہ ماں. صحابی نے کہا یا رسول اللہ من حق بحسن صحابتی، اے اللہ کے نبی میرے حسن سلوک کی سب سے زیادہ حقدار کون ہے؟ آپ نے کہا امک، کہا کہ تمہاری ماں. صحابی نے کہا پھر کون؟ پیارے نبی نے کہا امک، پھر تمہاری ماں. صحابی نے کہا پھر کون؟ پیارے نبی نے کہا امک، تمہاری ماں. صحابی نے کہا پھر کون؟ آپ نے کہا ابوک، تمہارا باپ. پہلے تین سوال کے جواب میں تین مرتبہ آپ نے کہا تمہارے حسن سلوک کی سب سے زیادہ مستحق تمہاری ماں ماں ماں، اور پھر کہا باپ. اہل علم کہتے ہیں کیوں باپ سے تین درجے بڑھ کے ماں کیوں، ماں کو کیوں کہا گیا؟ اس لیے کہ ماں تین ایسی تکلیفیں برداشت کرتی ہے جس میں باپ اس کا شریک نہیں. ماں باپ اولاد کے ساتھ، اولاد کے پیچھے دونوں کی محنت ہوتی ہے، ماں باپ کی دونوں تڑپتے ہیں، لیکن ماں تین ایسی قربانیاں دیتی ہے، تین ایسی تکلیفیں برداشت کرتی ہے جن میں باپ شریک نہیں. پہلی تکلیف حمل کی، نو مہینے پیٹ اٹھا پیٹ میں اٹھائے رکھتی ہے، اور حمل کے یہ ایام خصوصاً آخری مہینے بڑے دکھ درد کے ہوتے ہیں. قرآن اللہ کا کلام خود کہتا ہے حملت امہ وہنا علی وہن، انسان کو اس کی ماں نے دکھ پر دکھ سہتے ہوئے اٹھا رکھا، درد سے درد پر درد سہتے ہوئے اپنے پیٹ میں سنبھالے رکھا. ایک ہے نو مہینے حمل کی تکلیف جس میں باپ شریک نے صرف ماں، اور دوسری تکلیف ڈلیوری کی تکلیف ہے، ولادت کی تکلیف ہے. اور یہ ایسا درد ہے، یہ ایسی تکلیف ہے کہ بسا اوقات عورت موت کے منہ میں جا کے واپس آتی ہے. یہ تکلیف بھی صرف ماں برداشت کرتی ہے، باپ نہیں. اور تیسری تکلیف ولادت اور ڈلیوری کے بعد جو رضاعت کا مرحلہ ہے، دودھ پلانے کا مرحلہ، دن اس کی نیند نیند نہیں، اس کی رات رات نہیں، اس کا آرام آرام نہیں، اس کا چین چین نہیں. بچے کی ولادت کے بعد ماں کا مقصد ہے زندگی، عبادت کے بعد اس بچے کی نگہداشت اور پرورش ہو جاتا ہے. اس لیے کہا یہ تین تکلیفیں ایسی ہیں جو ماں برداشت کرتی ہے صرف. اس لیے پیارے نبی نے کہا کہ ماں ماں ماں. سچ کہیں دنیا میں ماں کی ممتا سے بڑھ کر، ماں کی ممتا سے بڑھ کر خلوص کا کوئی درجہ نہیں، وفاداری کا کوئی درجہ نہیں، ایثار و قربانی کا کوئی درجہ نہیں، ہمدردی و غمخاری کا درجہ نہیں، خلوص کا کوئی درجہ نہیں. جو خلوص ماں کی ممتا میں ہے کسی اور رشتے میں نہیں، جو محبت کی گہرائی ماں کی ممتا میں ہے وہ گہرائی کسی اور میں نہیں، جو غمخاری و ہمدردی ماں کی ممتا میں ہے وہ غمخاری اور ہمدردی دنیا کی کسی رشتے میں نہیں. اسی لیے اللہ رب العزت نے جب قیامت کی ہولناکی کو سمجھانا چاہا، قیامت کی ہولناکی کو سمجھانا چاہا، قیامت کی شدت کو سمجھانا چاہا، تو اللہ نے کس کی مثال دی؟ اللہ نے ماں کی ممتا کی مثال دی. کہا کہ قیامت کون، قیامت کی حیبت کیسی ہوگی، قیامت کی المناکی کیسی ہوگی، قیامت کا منظر کیسا ہوگا. اللہ نے کہا انسانوں بس اتنا سمجھ لو قیامت وہ دن ہے جس دن مائیں اپنے بچوں سے غافل ہو جائیں گی. اس کا مطلب کیا ہے؟ قیامت جیسی مصیبت ہی ایک ماں کو اپنے بچے سے غافل کر سکتی ہے، اس سے چھوٹی مصیبت ماں کو اپنے بچے سے غافل نہیں کر سکتی. یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. حضرات، خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کے ماں باپ زندہ ہیں، خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کے ماں باپ زندہ ہیں. سعادتیں آپ کے سامنے ہیں،
سرخرویاں آپ کے سامنے ہیں، کامیابیاں آپ کے سامنے ہیں، سعادت مندیاں آپ کے سامنے ہیں. اب آپ کا اپنا ارادہ، آپ کی اپنی مشیت اور آپ کی اپنی کوشش ہے کہ کس قدر ان سعادتوں سے اپنے آپ کو مالا مال کرو گے. افسوس ہوتا ہے موجودہ دور میں ماں باپ کے ساتھ جو سلوک ہوتا ہے، جس پر انشاءاللہ آئندہ جمعہ ہم گفتگو کریں گے باذن اللہ رب العزت سے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، زندگی میں اپنے والدین کا احترام، ادب، اطاعت، فرما برداری اور خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم آمين، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.